أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلنا إليك ليتدبر آياتي ويتذكر أولو الألباب محترم بزرگوں اور دوستو ابھی ابھی جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے قرآن پاک کی آیت پڑھی ہوں اس کا مطلب یہ ہے ہم نے قرآن اس لیے نازل کیا تھا کہ لوگ آیتوں پر غور و فکر کرے اور عقل مند اسے نازیت حاصل کرے لیکن افسوس آج کا مسلمان پڑھتا ہے لیکن سمجھتا نہیں ہے اے مسلمان خود پڑھو قرآن لوگوں کو بارے پر لے کر قرآن پڑھانا یہ عقل مندی نہیں قرآن کی شان تو دیکھیے جس رات قرآن نازل ہوا وہ راتوں کا سردار لیلۃ القدر جس مہینے میں نازل ہوا وہ مہینوں کا سردار رمضان المبارک جو فرشتے لے کر آیا وہ فرشتوں کا سردار جبرائیل علیہ السلام جس نبی پر نازل ہوا وہ نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم یہی امتیوں کا سردار امت میں محمدیوں آخر میں اللہ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما آمین السلام علیکم